ایک بار ایسا ہوا کہ ایک بادشاہ کسی جنگل سے گزر رہا تھا، تو اس کو راستے میں ایک عالم نظر آئے جو ایک درخت کے نیچے اور ایک مٹی کے ڈھیر پر آلتی پالتی مار کر اور ایک کتاب کے مطالعے میں وہ بادشاہ ان عالم کے پاس آیا اور بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ وہ گھوڑے سے نیچے اترا اور ادب سے سلام کیا اور کہا کہ اتنے علم کا کیا فائدہ کہ آپ اس مٹی کے ڈھیر پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو غور سے سنیے کہ انہوں نے کیا جواب دیا۔ عالم مسکرائے اور جواب دیا کہ یہ علم ہی کا فیض ہے کہ آپ سواری پر جو سوار تھے، آپ میرے پاس آئے اور گھوڑے سے نیچے اترے اور ادب سے سلام کیا، یہ علم ہی کا فیض ہے۔